आदाब नाजरीन, MDTV में आपका इस्तकबाल है। जैसा कि आप जानते हैं कि हिंदुस्तान को अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ाद होकर 73 साल गुजर चुके हैं। मुल्क को अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ाद करवाने वाले मुजाहिदीन के नाम गिनवाए जाते हैं तो मुसलमान मुजाहिदीन आज़ादी की क़ुरबानियों को अक्सर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। सिर्फ चंद मुजाहिदीन जैसे कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ख़ान अब्दुल गफ़्फ़ार ख़ान और अशफाक़ुल्लाह ख़ान का जिक्र किया जाता है, जबकि हकीकत कुछ और ही है। सैकड़ों नहीं लाखों मुसलमानों ने इस मुल्क की आज़ादी के लिए अपनी जानों को कुर्बान किया था, जिनमें हज़ारों उलमाए इकराम ने जाम शहादत नोश किया, लेकिन उन्हें फरामोश कर दिया जाता है। आइए हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों के किरदार पर एक नज़र डालते हैं। हिंदुस्तान ने एक तवील जद्दोजहद के बाद अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ादी हासिल की थी। जंग आज़ादी और मुसलमान लाजिम और मलजूम हैं। तहरीक आज़ादी में मुसलमानों का किरदार रोज़े रोशन की तरह आया है और तारीख़ आज़ादी की ये भी ठोस हकीकत है कि सन 1900 ईस्वी तक मुसलमान मुजाहिदीन आज़ादी फांसी पर लटकाए गए या काले पानी की कर्बनाक जिंदगी गुजारी या उम्र कैद की सजा भुगती या सफ़ों में खड़े करके गोली मार दी गई या बगावत के जुर्म में शूट कर दिया गया। तहरीक आज़ादी के पूरे दौर में दूसरी कौमों की कुर्बानियों की मजमूई तादाद भी इसके बराबर नहीं हो सकती है। हिंदुस्तानी मुसलमानों के आबा व अजदाद ने हिंदुस्तान की अजमत और उसकी आज़ादी को पामाल करने वाली सफ़ेद कौम को अपने रगों में मौजूद खून के आखिरी खतरे तक बर्दाश्त नहीं किया। लेकिन अफसोस कि हमारी नई नस्ल जंग आज़ादी में अपने आबा व अजदाद की बेमिसाल कुर्बानियों से नावाकिफ है और जानने की कोशिश भी नहीं करती। अंग्रेज़ों की हिंदुस्तान में आमद। अंग्रेज हिंदुस्तान में सौदागर के भेस में 16वीं सदी ईस्वी के ख़त्म होते होते पहुंच चुके थे। सन 1612 ईस्वी में गुजरात के तिजारती व बंदरगाही शहर सूरत में अपनी पहली तिजारती कोठी कायम की, जिसका नाम ईस्ट इंडिया कंपनी रखा। जल्द ही इनको तिजारत में कामयाबी हासिल हुई और मशरक़ी साहिल पर चेन्नईपट्टनम के राजा से पट्टे पर ज़मीन हासिल की। सन 1687 ईस्वी में अपनी तिजारत को सूरत से बम्बई मुंतकिल किया। सन 1707 ईस्वी में औरंगजेब आलमगीर की वफात से मुगलिया सल्तनत का शिराजा बिखर गया और कई खुद मुख्तार रियासतें वजूद में आई। इससे अंग्रेज़ों ने भरपूर फ़ायदा उठाया। नवाब मोहम्मद अली की मदद करके उसे अपना हलीफ बना लिया और कर्नाटक पर अपना सर बढ़ाया और उधर निज़ाम हैदराबाद भी अमलन अंग्रेज़ों के मातहत हो गया था। नाजरीन, हमने अपने चैनल के जरिए ये कोशिश की है कि जंग आज़ादी की दिलखराज दास्तान को मुख्तसर तौर पर आप तक पहुँचाएं और सोई हुई कौम के जिगर को गरमाएं और अकाबी रूह बेदार करें। अंग्रेज़ों के साथ पहली जंग। अंग्रेज़ों के साथ सबसे पहले जंग करने वाला कोई और नहीं बल्कि एक मुसलमान हाकिम नवाब सिराजुद्दौला थे। अंग्रेज़ों को धूल चटाने की गर्ज से 20 जून 1757 ईस्वी को पलासी के मैदान में अपनी 70,000 अफवाज लेकर अंग्रेज़ की 3,000 फौज का मुकाबला किया, लेकिन ईमान फरोश मीर जाफर की गद्दारी व दगाबाजी की वजह से सिराजुद्दौला को शिकस्त हुई और अंग्रेज़ों ने उन्हें बेदर्दी से कत्ल कर दिया। सल्तनत खुदादाद मैसूर। जिस ज़माने में बंगाल और शुमाली हिंद में अंग्रेज़ अपने मकबूजात में लगातार इजाफा करते चले जा रहे थे, जनूबी हिंद में दो ऐसे मुजाहिद पैदा हुए जिनके नाम तारीख में हमेशा जिंदा रहेंगे। ये सुल्तान हैदर अली और टीपू सुल्तान थे। बंगाल और शुमाली हिंद में अंग्रेज़ों को मुसलमानों की तरफ से किसी सख्त मुकाबले का सामना नहीं करना पड़ा। अंग्रेज़ों की मुनज़्ज़म अफवाज और बढ़तर असलहे के आगे कोई नहीं ठहर सका, लेकिन जनूबी हिंद में ये सूरत हाल नहीं थी। यहाँ हैदर अली और टीपू सुल्तान ने कदम कदम पर अंग्रेज़ों की जारिहाना कार्रवाइयों का मुकाबला किया। उन्होंने गैर मामूली सियासी काबिलियत और तदब्बुर का सबूत दिया और मैदान जंग में कई मरतबा अंग्रेज़ों को शिकस्त दी। सुल्तान हैदर अली और टीपू सुल्तान ने जो मुमलिकत कायम की, उसको तारीख में सल्तनत खुदादाद मैसूर के नाम से याद किया जाता है।
ٹیپو سلطان بر صغیر کا وہ مجاہد آزادی اور شہید آزادی ہے جس نے ملک کی آزادی کے لیے شمع جلائی اور حریت فکر، آزادی وطن اور دین اسلام کی فوقیت و برتری کے لیے اپنی جان نچھاور کر دی۔ ٹیپو سلطان نے حق و باطل کے درمیان واضح فرق و امتیاز قائم کیا اور پرچم آزادی کو ہمیشہ کے لیے بلند کیا۔ 4 مئی 1799 عیسوی کو میر صادق کی غداری کی وجہ سے سلطان اپنے 12,000 سپاہی کے ہمراہ تاریخ جملہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے کہہ کر جام شہادت نوش فرمائی۔ ٹیپو سلطان کی شہادت سے ملک کی آزادی کا ایک سنہرا اور آخری باب ختم ہوا اور ملک میں آزادی کا پرچم سرنگوں ہو گیا۔ وطن کا تابناک ماضی، روشن حال اور پر امید مستقبل ان شہدائے حریت کی لاشوں میں دب گیا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کے خطرے کو سب سے پہلے اپنی ایمانی بصیرت سے اگر کوئی محسوس کیا وہ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی عبقری شخصیت ہے۔ ان کے فرزند اکبر حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے برطانوی استعمار کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا۔ یہ فتویٰ جنگل کی آگ کی طرح ملک کے کونے کونے میں پہنچ گیا۔ عوام میں آزادی کی روح پھونکنے کے لیے سن 1818 عیسوی میں مولانا سید احمد شہید، مولانا اسماعیل دہلوی، مولانا عبدالحی برہانوی نے ملک کے کونے کونے میں دینی و سیاسی بیداری پیدا کی۔ سن 1857 عیسوی کی جنگ آزادی میں علماء اکرام نے باقاعدہ جنگ میں حصہ لیا، جن میں سر فہرست شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی اور حضرت سید احمد شہید ہیں۔ اکابر علماء دیوبند نے شاملی کے میدان جہاد میں خود شرکت کی۔ حضرت مولانا قاسم نانوتوئی، حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی اور حافظ ضامن شہید نے حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر بیعت جہاد کی جنگ آزادی کی تحریک میں 2 لاکھ مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا، جن میں 51,000 علماء اکرام تھے۔ انگریز علماء کا اس قدر دشمن ہو گیا تھا کہ جہاں کہیں داڑھی ٹوپی والا نظر آتا پھانسی دے دی جاتی۔ ایڈورڈ ٹامسن نے شہادت دی کہ صرف دہلی میں 500 علماء کو پھانسی کے پھندوں پر لٹکا دیا۔ پوری دہلی کو مقتل میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ دہلی، کلکتہ، بمبئی، پٹنہ، امبالہ، الہ آباد، لکھنؤ، سہارنپور، شاملی اور ملک کے چپے چپے میں مسلمان اور مظلوم ہندوستانیوں کی لاشیں نظر آ رہی تھی۔ علماء اکرام کو زندہ خنزیر کی کھالوں میں سی دیا جاتا، کبھی ان کے بدنوں پر خنزیر کی چربی مل دی جاتی تھی، پھر زندہ جلا دیا جاتا تھا۔ سن 1857 عیسوی کی جنگ میں ناکامی کے بعد اکابر دیوبند نے کافی غور و خوض کے بعد دیوبند میں 1866 میں دارالعلوم دیوبند کی سنگ بنیاد رکھی۔ اس کا مقصد تعلیم و تعلیم کے ساتھ آزادی کے لیے مجاہدین تیار کرنا اور کاروان آزادی کو کامیابی کے ساتھ منزل تک پہنچانا تھا۔ اسی مدرسے کے پہلے طالب علم حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ اسیر مالٹا ہیں، جنہوں نے اپنی ایمانی فراست کی بنیاد پر مختلف طریقوں سے انگریزوں کی استعماری قوت کو ملک چھوڑنے پر مجبور کیا۔ سن 1915 عیسوی میں ریشمی رومال تحریک چلائی گئی۔ اگر یہ تحریک کامیاب ہو جاتی تو آج ہندوستان کا نقشہ ہی کچھ اور ہوتا۔ حسین احمد مدنی جیسا مجاہد آزادی دارالعلوم دیوبند سے تیار ہوا، جنہوں نے مقدمہ کراچی کے موقع پر منصف کے روبرو جو بیان دیا وہ چند الفاظ نہیں تھے بلکہ فولادی جگر و آہنی عزم و ارادے کی طاقت کا کھلا مظہر تھا۔ آپ نے عدالت سے مخاطب ہو کر کہا، گورنمنٹ کا منشا مذہبی آزادی کو سلب کرنا ہے تو صاف صاف اعلان کر دیا جائے تاکہ 7 کروڑ مسلمان اس بات پر غور کر لیں کہ ان کو کیا کرنا چاہیے۔ آیا ان کو مسلمان رہنا منظور ہے یا گورنمنٹ کی رعایا؟ اسی طرح 22 کروڑ ہندو بھی غور کر لیں کہ ان کو کیا کرنا چاہیے، کیونکہ جب مذہبی آزادی چھینی جائے گی تو سب کی چھینی جائے گی۔ اگر لارڈ ریڈنگ اسی لیے ہندوستان بھیجے گئے ہیں کہ قرآن مجید کو جلا دیں اور حدیثوں کو مٹا دیں اور فقہ کی کتابوں کو تباہ و برباد کر دیں تو سب سے پہلے اسلام پر اپنی جان قربان کرنے والا میں ہوں گا۔ مولانا محمد علی نے بڑھ کر آپ کے ہاتھ چوم لیے۔ ان کے علاوہ مولانا عبید اللہ سندھی، مولانا عزیز گل پیشاوری، مولانا منصور انصاری، مولانا فضل ربی، مولانا محمد اکبر، مولانا احمد چکوالی، مولانا احمد اللہ پانی پتی، مولانا حفیظ الرحمان سیوہاروی اور مولانا ابوالکلام آزاد کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ یہ جنگ آزادی میں مسلمانوں بالخصوص علماء اکرام نے جہاد آزادی کے چمن کو اپنے خون جگر سے سینچا اور پروان چڑھایا، تب جا کر 15 اگست 1947 کو یہ ملک آزاد ہوا۔